كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى الصبح فهو في ذمة الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث آخر: من صلى البردين دخل الجنة. اللہ سبحانہ و تعالی نے ہماری تخلیق عبادت کے لیے کی ہے، اور اگر ہم اپنے مقصد کو پورا کر رہے ہیں عبادت کے ذریعے سے، تو ہی ہم اللہ سبحانہ و تعالی کے پسندیدہ بندے ہیں. اور اگر ہم اپنے مقصد کو پورا نہیں کر رہے جس مقصد کے لیے اللہ سبحانہ و تعالی نے ہمیں پیدا کیا، تو پھر ہم اللہ سبحانہ و تعالی کے پسندیدہ بندوں میں شامل نہیں ہو سکتے. میرے بھائیوں، مسلمانوں کے اندر بہت سارے معاملات میں، دین کے بہت سارے احکامات میں کوتاہیاں اور کمیاں پائی جاتی ہیں. ان میں سے ایک بہت بڑی کمی یہ بھی ہے کہ مسلمانوں نے ایک اہم فریضے اور ایک اہم شعار اور دین اسلام کے ایک اہم علم جو مسلمانوں کی پہچان ہوا کرتی تھی، مسلمان اپنے اس شعار کو کھو بیٹھا ہے. اور وہ شعار کیا ہے جس کے تعلق سے کسی یہودی نے کہا تھا کہ مسلمان اس وقت تک دوسری قوموں پر غلبہ نہیں پا سکتے جب تک کہ مسلمان فجر کی نماز میں ویسی شرکت نہ کریں جس طریقے سے جمعہ کی نماز میں شرکت کرتے. بات یہودی کی ہے لیکن بات بہت سچ ہے. صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اور ہمارے اسلاف دوسری قوموں پر غالب اس لیے تھے، دوسری قوموں کے دلوں میں رعب اور خوف اس لیے تھا کہ وہ صبح کی تاریخی میں اپنے دن کی ابتدا، اپنے دین کا آغاز اپنے بستروں کے اندر جب مؤذن کی یہ پکار سنا کرتے تھے، اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے. کیا ہم نے اس کا مطلب سمجھا؟ اللہ ہماری نیند سے بڑا ہے،
اللہ ہماری بستر سے ہمارے بستروں سے بڑا ہے, اللہ ہماری عیش و عشرت ہر چیز سے بڑا ہے. جب آپ اپنے دل کے اندر اپنے ذہن و دماغ کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کبریائی, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عظمت, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بڑائی اپنے دل اور اپنے ذہن و دماغ کے اندر بٹھا لیں گے تو آپ غفلت کی چادر کو جو ہے اتار پھینکیں گے. اور آپ کو معلوم ہے کہ یہ ندا کسی عام انسان کی نہیں ہے, یہ ندا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پکارنے والے کی ہے جو رات کی تاریکی میں جب ہر طرف سناٹا چھایا ہوا ہے ایک بہترین آواز اللہ کی وحدانیت, اللہ کی کبریائی, اللہ کی توحید, اللہ کی عظمت, اللہ کی شان, اللہ کی جلالت بیان کرتے ہوئے ہم کو یہ بیدار کرتی ہے. اور پھر مؤذن یہ کلمات کہتے کہتے پہنچتا ہے حی علی الصلاہ, آؤ نماز کی طرف, آؤ نماز کی طرف, حی علی الفلاح, آؤ کامیابی کی طرف. کامیابی نیند میں نہیں ہے, کامیابی بستروں میں نہیں ہے, کامیابی رات کو بیداری کرنے میں نہیں ہے, کامیابی لہو لعب میں نہیں ہے. کامیابی یہ ہے کہ صبح اٹھتے ہی آپ کیا آپ کی ابتدا اللہ کی عبادت سے ہو, آپ کی پیشانی اللہ سبحانہ و تعالی کے سامنے سر و سجود ہو, یہ کامیابی ہے. پھر مؤذن یہ کہتا ہے الصلاۃ خیر من النوم, الصلاۃ خیر من النوم, نماز نیند سے بہتر ہے, نماز نیند سے بہتر ہے. کیوں نماز نیند سے بہتر ہے؟ کیونکہ نماز صلۃ بین العبد وبین ربہ, نماز بندے اور بندے کے رب کے درمیان ایک عظیم تعلق ہے. نماز نیند سے بہتر کیوں ہے؟ نماز جنت میں داخلے کا سبب ہے. نماز نیند سے بہتر کیوں ہے؟ نماز جہنم سے نجات کا سبب ہے. نماز نیند سے بہتر کیوں ہے؟ نماز مومن اور کافر کے درمیان فرق کرنے والی ہے. نماز نیند سے بہتر کیوں ہے؟ نماز توحید کے بعد سب سے پہلی چیز ہے جو مسلمان پر فرض ہوتی ہے. میرے بھائیو, وہ جماعت توفیق دی ہوئی ہے اور ان کے چہرے روشن ہیں, ان کی پیشانیاں روشن ہیں, ان کے اوقات مبارک ہیں. اگر آپ ان میں سے ہیں تو آپ اللہ کی تعریف اور اللہ کا شکر ادا کریں, کیونکہ جب اللہ کا شکر اللہ کی تعریف کریں گے تو اللہ آپ کو مزید توفیق دے گا, اور اگر ناشکری کریں گے تو ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ آپ سے یہ نعمت چھین لے. اور اگر آپ ان میں سے نہیں ہیں تو میں اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش نصیب جماعت میں شامل فرمائے, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے. وہ خوش نصیب جماعت کون سی ہے؟ وہ خوش نصیب جماعت فجر والی جماعت ہے, جو اللہ کے گھر کو فجر کی نماز میں آباد کرتی ہے, جس کے تعلق سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صلى الصبح فهو في ذمة الله, جس نے صبح کی نماز ادا کی یعنی فجر کی, وہ اللہ کی ذمے میں ہے, وہ اللہ کی امان میں ہے, وہ اللہ کی عہد میں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے یہ بات بیان فرمائی, کیا بات بیان فرمائی؟ کہ جس نے فجر کی نماز پڑھ لی ہے تم اس کو کسی بھی طریقے سے تکلیف پہنچانے سے بچو, کیونکہ تم نے ایسے آدمی کو تکلیف پہنچائی ہے جو اللہ کے حفظ و امان میں ہے, اور اگر تم اس کو تکلیف پہنچاؤ گے تو پھر تم اللہ کے عذاب سے نہیں بچ پاؤ گے. اور فجر والے کون ہیں؟ فجر والے وہ ہیں جو اس بات کے حریص ہوتے ہیں کہ وہ فجر کی نماز جماعت کے ساتھ کریں, جو اسلام کے شعار کو ادا کرنے کی جو ہے کوشش کرتے ہیں, اور جو اپنے دن کی ابتدا اپنے دن کی شروعات اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ایک اہم عبادت فجر کی نماز کے ذریعے سے کرتے ہیں. اور یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے ملائکہ حاضر ہوتے ہیں, اور یہ وہ لوگ ہیں اگر انہوں نے جماعت کے ساتھ نماز پڑھ لی
تو گویا کہ انہوں نے پوری رات قیام کیا، پوری رات اللہ کی عبادت کی، اور فجر کی نماز کو اللہ سبحانہ و تعالی نے نام دیا ہے. کون سا نام دیا ہے؟ قرآن. سورہ بنی اسرائیل کی جو آیت ہے، اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس الى غسق اللیل وقرآن الفجر ان قرآن الفجر کان مشہودا، کہ فجر کی وقت کی جو قرأت ہے وہ مشہود ہے. مشہود سے مراد کیا ہے؟ مشہود سے مراد یہ ہے کہ ملائکہ اس کے اندر حاضر ہوتے ہیں، موجود ہوتے ہیں فجر کی نماز. تو فجر کی نماز میں جو قرأت ہوتی ہے، یہ قرأت اللہ سبحانہ و تعالی کو پسند ہے، اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوسری نمازوں کی بنسبت فجر کی قرأت بہت لمبی کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنتی، امام ابن کثیر رحمہ اللہ بیان فرماتے ہیں کہ یہاں جو ان قرآن الفجر ہے، یہ اس سے مراد فجر کی نماز ہے اور اس میں قرآن پڑھنا ہے. اور جو فجر کی نماز ادا کرنے والے ہیں وہ بہت عظیم لوگ ہیں، انہوں نے بہت عظیم کامیابی حاصل کر لی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ من صلی العشاء فی جماعت فکأنما قام نصف اللیل، جس نے عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھی تو گویا کہ اس نے آدھی رات قیام کیا، آدھی رات اللہ کی عبادت میں گزاری. ومن صلی الصبح فی جماعت فکأنما صلی اللیل کلہ، اور جس نے عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھی پھر صبح کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھی تو اس نے پوری رات قیام کیا. اللہ سبحانہ و تعالی نے فجر کی نماز پڑھنے والوں کے لیے اتنا عظیم اجر رکھا ہے کہ اگر وہ عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھتے ہیں اور ساتھ میں فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھتے ہیں تو اللہ تعالی انہیں پوری رات کے قیام کا ثواب دیتا ہے. اور خوشخبری ہے، بشارت ہے فجر کی نماز پڑھنے والوں کے لیے کہ وہ نہ صرف جنت کے اندر داخل ہوں گے بلکہ جنت کی سب سے عظیم نعمت کے وہ مستحق بھی ہوں گے. اور جنت کے اندر سب سے عظیم نعمت کون سی ہے؟ سب سے عظیم نعمت وہ نعمت ہے جس نعمت کو پا کر کے جنتی جنت کی ساری نعمتیں بھول جائیں گے، اور وہ نعمت ہے اللہ سبحانہ و تعالی کی رؤیت، اللہ سبحانہ و تعالی کا دیدار. اللہ سبحانہ و تعالی کا دیدار اہل فجر کو نصیب ہوگا. جو فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پابندی کے ساتھ پڑھتے اللہ سبحانہ و تعالی ان لوگوں کو اپنے دیدار کا شرف نصیب کرے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انکم سترون ربکم کما ترون هذا القمر، کہ تم اپنے رب کو ایسے دیکھو گے جیسے کہ اس چاند کو دیکھ رہے ہو. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تضامون فی رؤیتہ، تمہیں اللہ سبحانہ و تعالی کی دیدار میں کوئی تکلیف، کوئی دشواری، کوئی پریشانی نہیں ہوگی. فَإِنِ اسْتَطَعْتُمْ أَلَّا تُغْلَبُوا عَلَى صَلَاةٍ قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ غُرُوبِهَا، اگر تمہاری یہ طاقت ہے کہ تم اللہ سبحانہ و تعالی کا دیدار کرنا چاہتے ہو تو پھر تم یہ کوشش کرو کہ فجر کی نماز اور عصر کی نماز تم سے ضائع نہ ہو. فجر اور عصر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھنے والوں کو اللہ سبحانہ و تعالی کا دیدار نصیب ہوگا، اور یہ جنت کی سب سے اعلیٰ نعمت ہے جس کے تعلق سے اللہ سبحانہ و تعالی نے قرآن کے اندر فرمایا للذین احسن الحسن وزیادہ. مفسرین کہتے ہیں زیادہ سے مراد اللہ سبحانہ و تعالی کا دیدار ہے. اسی اللہ سبحانہ و تعالی فرمایا لہم فیہا ما یشاؤون، سورہ قاف کے اندر پھر آخر میں اللہ نے کہا ولدینا مزید، اور ہمارے پاس، یعنی تم جنت میں ہمیشہ ہمیشہ رہو گے اور ہمارے پاس تمہارے لیے اور مزید بھی ہے. اہل علم کہتے ہیں کہ وہاں مراد، مزید سے مراد اللہ سبحانہ و تعالی کا دیدار ہے. اے فجر والے، کیا تم اس بات سے راضی نہیں کہ لوگ اپنے اپنی اپنی مال، اپنی دولت، اپنی بیوی، اپنے بچوں سے راضی ہیں، اور تم برکت کے اوقات میں صبح اپنی نیند سے بیدار ہو کر اللہ سبحانہ و تعالی کے پکارنے والے کی پکار پر لبیک کہتے ہوئے جماعت میں حاضر ہوتے ہو اور جماعت میں حاضر ہو کر کے اجر عظیم کے مستحق بنتے ہو؟ اس لیے میرے بھائیو،
بعض سلف کے بارے میں آتا ہے کہ جب ان کے لیے بستر بچھایا جاتا جب ان کے لیے بستر بچھایا جاتا تو اپنے ہاتھ سے بستر کو ٹٹولتے اور کہتے تو کتنا نرم ہے لیکن جنت کا بستر تجھ سے زیادہ نرم ہوگا. پھر وہ اٹھ کھڑے ہو جاتے, سوتے نہیں, پوری رات قیام کرتے. امام ابن شہاب الزہری یا امام اوزائی, میں نام بھول رہا ہوں, دونوں میں سے کسی کا واقعہ ہے کہ ایک ان کی بیوی کے پاس ایک پڑوسن عورت جو ہے آئی زیارت کرنے کے لیے, تو اتفاق سے وہ امام رحمہ اللہ کے بستر کے پاس بیٹھ گئی. انہوں نے دیکھا کہ بستر تھوڑا گند جو ہے الگ محسوس ہو رہا ہے, اس کے اوپر داغ ہیں, جیسے پانی بستر کے اوپر پانی گر جائے یا پھر بچہ پیشاب کر دے تو داغ وغیرہ ہوتے ہیں. تو اس نے اس عورت سے کہا, یعنی امام کی بیوی سے کہا, کہ تم امام کے لیے بچوں کا بستر کیوں بچھاتے ہو؟ اتنے بڑے امام ہیں, اس کے لیے تم الگ سے بستر کیوں نہیں بچھاتے؟ تو ان کی بیوی نے کہا کہ یہ بچوں کا پیشاب نہیں ہے, یہ امام صاحب کے آنسو ہیں جو یہ رات میں اللہ کی عبادت میں اللہ کے خوف سے بہاتے ہیں. یہ آنسوؤں کے نشان ہیں, یہ بچوں کے پیشاب کے نشان نہیں. میرے بھائیو, یہ تھے ہمارے سلب. اور اسی طریقے سے میرے بھائیو, فجر کی نماز پڑھنے والوں کے لیے جنت کی بشارت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من صلی البردین دخل الجنہ, جس نے دو ٹھنڈے وقت کی نماز پڑھی وہ جنت میں داخل ہوں گے. دو ٹھنڈے وقت سے مراد عصر اور فجر کی نماز ہے, کیونکہ یہ نماز منافقوں پر باری ہے اور مومنوں پر آسان ہے. اور فجر کی نماز پڑھنے والوں کی شرف کے لیے اتنا کافی ہے کہ ملائکہ ان کے لیے حاضر ہوتے ہیں اور وہ جو عبادت کر رہے ہیں اس عبادت پر اللہ سبحانہ و تعالی کے پاس گواہی بھی دیتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یتعاقبون فیکم ملائکۃ باللیل و ملائکۃ بالنہار, کہ تمہارے پیچھے اللہ سبحانہ و تعالی نے فرشتے رکھے ہیں جو رات دن تمہاری پہرے داری میں رہتے ہیں. وَيَجْتَمِعُونَ فِي صَلَاةِ الْفَجْرِ وَصَلَاةِ الْعَصْرِ, اور وہ جمع ہوتے ہیں عصر کی نماز میں اور فجر کی نماز میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری احادیث کے اندر وضاحت کی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرشتے رکھے ہیں, فرشتوں کی ڈیوٹی رکھی ہے جو انسان کے ساتھ رہتے ہیں, جو عصر میں آتے ہیں ان کی ڈیوٹی رہتی ہے فجر تک, اور جو فجر میں آتے ہیں ان کی ڈیوٹی رہتی ہے عصر تک, وہ انسان کے ساتھ رہتے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب یہ اپنی ڈیوٹی اور ذمہ داری ختم کر کے, ثم یعرج الذین باتوا فیکم, پھر یہ جب تمہارے ساتھ انہوں نے رات گزاری ہے, یہ رات گزار کر کے جب آسمانوں کی طرف چڑھتے ہیں اپنے رب کے پاس جاتے ہیں, تو اللہ سبحانہ و تعالی ان سے پوچھتا ہے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, وَهُوَ أَعْلَمُ بِهِمْ, حالانکہ اللہ تعالیٰ کو ان سے زیادہ اس کے بارے میں علم ہے. کیوں؟ اِنَّهُ عَلِيم, اللہ سبحانہ وتعالیٰ علیم ہے. جو کچھ دنیا میں ہونے والا ہے, ہوگا تو کیوں نہیں ہوگا, نہیں ہوا تو کیوں نہیں ہوگا, ہوگا تو کب ہوگا, سب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے علم ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ان سے سوال کرے گا اپنے بندوں کے تعلق سے, حالانکہ اللہ اپنے بندوں کے تعلق سے زیادہ جانتا ہے. کیف ترکتم عبادی, اے میرے فرشتوں, تم نے میرے بندوں کو کس حال میں چھوڑا؟ فیقولون ترکناہم وہم یصلون واتیناہم وہم یصلون, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, فرشتے اللہ کو جواب دیتے ہیں, اے اللہ, تیرے بندوں کو جب ہم نے چھوڑا تب بھی وہ نماز کی حالت میں تھے, اور جب ہم ان سے رخصت ہوئے تب بھی وہ نماز کی حالت میں تھے. کتنی بڑی سعادت ہے میرے بھائیوں, یہ سعادت خوش نصیبوں کو ملتی ہے, یہ سعادت ان لوگوں کو ملتی ہے جنہیں آخرت کا خوف ہے, جن کے دلوں میں اللہ کا تقویٰ ہے. کسی نے سچ بات کہی ہے کہ مسلمان کسی سے نہیں ڈرتے, اور اگر تمہیں اس بات کا اندازہ لگانا ہے تو مسجدوں کو دیکھ لو, مسجدیں تمہیں خالی نظر آئیں گی. کیوں؟ کہ مسلمان اللہ سے بھی نہیں ڈرتے. اگر اللہ کا خوف ہوتا تو مسجدیں کیا ہوتی؟ مسجدیں آباد ہوتی. اسی لیے میرے بھائیوں, یہ
جو فجر کی نماز ہے یہ بہت اہم ہے جس سے بندہ اپنے دن کی ابتدا کرتا ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے مطابق یہ فجر کی نماز بندے کے لیے جہنم سے نجات کا سبب ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لَن يَلِجَ النَّارَ أَحَدٌ صَلَّى قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ غُرُوبِهَا, اس آدمی کو ہرگز جہنم کی آگ نہیں چھو سکتی جس نے سورج طلوع ہونے سے پہلے اور سورج غروب ہونے سے پہلے نماز پڑھی. اور فجر کی نماز پڑھنے والوں کے لیے قیامت کے دن مکمل نور کی بشارت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بشر المشائین فی الظلم الى المساجد بالنور یوم القیامہ, کہ تاریخی اور اندھیروں کے اندر مسجدوں کی طرف رخ کرنے والوں کے لیے قیامت کے دن مکمل نور کی بشارت ہے. کون سا دن؟ قیامت کا وہ دن جو تاریخ اور اندھیرا ہوگا, جس کے اندر روشنی صرف اعمال پیدا کریں گے, جس کے اندر روشنی کا سبب صرف نیکی اور خیر اور بلائی ہوگی. اس دن اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے لیے مکمل نور ہو تو ہم عصر اور فجر کی نماز کی پابندی کریں جماعت کے ساتھ. اور جو انسان فجر کی نماز اور عشاء کی نماز کی پابندی کرتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایسے لوگوں کی نفاق سے ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے امن و امان میں رکھا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اثقل ثلاثن علی المنافقین, کہ منافقوں پر سب سے بھاری نماز جو ہے وہ کون سی نماز ہے؟ صلاۃ العشاء و صلاۃ الفجر, فجر عشاء کی نماز اور فجر کی نماز. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے حدیث کے اندر یہ بات بیان فرمائی کہ اگر انہیں فجر کی نماز کی اجر کے بارے میں پتا چل جائے تو یہ اس کے اندر شرکت کریں گے چاہے گھٹنوں کے بل, یعنی وہ جو ہے کیوں نہ آئیں, اتنی اتنی اتنا اجر اور ثواب. اور انشاءاللہ میں آپ کے جو ہے سامنے ایک حدیث جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی ہے فجر کی دو رکعت سنت کے تعلق سے. فجر کی فرض کی بات ہم چھوڑ دیں, فجر کی سنت کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رکعت الفجر خیر من الدنیا وما فیہا, فجر کی دو رکعت سنت دنیا اور دنیا میں جو کچھ ہے سب سے بہتر ہے. ہم میں سے کتنے ایسے لوگ ہیں جو ان دو سنتوں کی پابندی کرتے ہیں؟ ابن عثیمین رحمہ اللہ نے اس حدیث پر تعلیم چلاتے ہوئے کہا کہ جب سے دنیا بنی ہے قیامت تک دنیا کے اندر جو بھی مال و دولت ہے, ہیرے جواہرات ہیں, سونا چاندی ہے, جو بھی قیمتی چیزیں ہیں آپ سب جمع کر لیں لیکن فجر کی دو رکعت ان سب پر بھاری ہے. بد نصیب ہے وہ انسان جسے ان دو رکعت کی توفیق چھن لی گئی, بد نصیب ہے وہ انسان جس نے اپنی نیند کے لیے ان دو رکعتوں کو چھوڑ دیا, بد نصیب ہے وہ انسان جس نے اپنے نفس کو خوش کرنے کے لیے اللہ کی غضب اور اللہ کی ناراضگی کو دعوت دی. میرے بھائیو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات یوں ہی نہیں فرمائی کہ فجر کی دو رکعت دنیا اور دنیا کے اندر دو کچھ ہے, وما فیہا جو کچھ ہے ان سب سے بہتر ہے. اس کی عظمت وہ جانے جنہیں اس کا علم ہے, اس کی عظمت وہ جانے جنہیں اللہ سبحانہ و تعالی کا خوف ہے, اس کی عظمت وہ جانے جنہیں اللہ سبحانہ و تعالی کی جنت کو حاصل کرنے کی لالچ ہے, اس کی عظمت وہ جانے جو اللہ سبحانہ و تعالی کے عذاب سے اپنے آپ کو محفوظ کرنا چاہتے ہیں. انسان کے لیے اس سے بڑھ کر اور سعادت کیا ہو سکتی ہے کہ انسان اپنے دن کی ابتدا اللہ کی عبادت سے کرے, اپنے دن کی ابتدا ان دو رکعتوں سے کرے. اس سے بڑھ کر انسان کے لیے کیا بہتر ہو سکتا ہے؟ اس سے بڑھ کر انسان کے لیے اور کیا سعادت ہو سکتی ہے؟ آج ایک بزنس مین دکان کھولنے والا دکان کھولتا ہے, وہ کس چیز کی فکر میں رہتا ہے کہ صبح کی میری پہلی بونی سب سے اچھی ہو. اگر ہم اپنے آپ کا محاسبہ کریں, ہم اپنے آپ کا جائزہ لیں
کہ ہماری صبح کی بونی کیسے ہو رہی ہے؟ بستر میں ہو رہی ہے. اور آج ہمارے یہاں یہ فتنہ پیدا ہوا ہے. اللہ سبحانہ و تعالی اس فتنے کے شر سے ہمیں محفوظ فرمائے. جس نے گھروں کو برباد کر دیا, جس نے ماں باپ کی چین و سکون کو چھن لیا, جس نے شوہر اور بیوی کی سکون کو برباد کر دیا, جس نے جو ہے کئی گھر تباہ کر دیے, یہ جوال موبائل, اس میں انسان مشغول ہو کر کے نہ جانے اپنی ان آنکھوں سے, جن آنکھوں سے انہیں اپنے رب کو دیدار کرنا ہے, جس آنکھوں سے انہیں اپنے رب کو دیکھنا ہے, ان آنکھوں سے نہ جانے کیا کیا گندی چیزیں وہ دیکھتا ہے اور کیسی کیسی خراب چیزیں وہ دیکھتا ہے, اور اس موبائل میں رکھ کر کے پوری رات اللہ کی نافرمانی کرتا ہے. جب صبح کا وقت قریب ہوتا ہے شیطان اسے سلا دیتا ہے. میرے بھائیوں, آپ کا وقت قیمتی ہے, ہمارا وقت قیمتی ہے. ایک سیکنڈ, ابن عثیمین رحمہ اللہ بیان فرماتے ہیں ایک جگہ پہ کہ مومن کا جو وقت ایک سیکنڈ ہے, یہ ایک سیکنڈ اتنا قیمتی ہے, اتنا قیمتی ہے کہ اگر ایک سیکنڈ جو اس کی برباد ہو گیا, اسے چلا ہو گیا, اگر یہ ہزار درہم اور دینار خرچ کر کے اس کو واپس لانا چاہے تو بھی نہیں لا سکتا. اور ہم کیا ہم موبائل کے لیے پیدا کیے گئے؟ کیا یہ ہماری پیدائش کا مقصد ہے؟ کیا یہ ہماری کامیابی کا ذریعہ ہے؟ نہیں میرے بھائیو, یہ ایک ایسا فتنہ ہے, ہمیں اس فتنے کے شر سے اللہ سبحانہ و تعالی سے حفاظت طلب کرنی چاہیے. میرے بھائیوں, فجر کی نماز کو جماعت کے ساتھ ادا کرنا یہ مومنوں کی صفت ہے. یہ کس کی صفت ہے؟ یہ مومنوں کی صفت ہے. آخر میں آپ کے لیے سلف کے کچھ اقوال بیان کروں گا کہ سلف سے مراد صحابہ, تابعین, تبع تابعین, اور جو ان کے بعد جو بہترین زمانے میں جو لوگ ہوئے وہ سلف ہیں. ہمارے جو سلف تھے, اسلاف تھے, وہ اس تعلق سے, نماز کے تعلق سے ان کے اندر کتنی زیادہ ان کے اندر اہمیت تھی. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اگر ہم اپنے زمانے کے اندر کسی انسان کو فجر کی جماعت میں نہ دیکھتے تو ہم اس کے ساتھ برا گمان کرتے ہیں. برا گمان کرنے سے مراد کیا ہے؟ کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ منافق ہے. کیونکہ فجر کی جماعت کس پر باری ہے؟ منافقین پر, مومنوں اور مسلمانوں پر نہیں. یہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کا حال تھا. یہاں تک کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے زبان مبارک کی بات ہے کہ بعض لوگ اگر بیمار بھی ہوتے تھے تو کسی کا سہارا اور ٹیکا لے کر کے مسجد میں حاضر ہوتے تھے تاکہ وہ نفاق سے بچ جائیں, تاکہ لوگ ان کے بارے میں برا گمان نہ کریں. اور انہی میں سے ایک سلف ہیں, سعید بن المسیب رحمہ اللہ, جو سید التابعین, تابعین کے سردار ہیں, صحابہ کے شاگرد ہیں. سعید المسیب رحمہ اللہ کو آنکھوں میں تکلیف کی شکایت ہوئی تو بعض لوگوں نے آپ کو مشورہ, آپ مدینہ میں ہی رہتے تھے, مدینہ کے تھے, ان کی سیرت آپ پڑھیں, ان کی سیرت بہت پیاری ہے, سعید المسیب رحمہ اللہ کی. ان کی آنکھ میں تکلیف ہوئی تو بعض لوگوں نے انہیں مشورہ دیا کہ آپ عقیق ایک وادی ہے مدینہ کے اندر جو مدینہ یونیورسٹی کے قریب ہے, وہاں آپ تشریف لے جائیے, یعنی وہ مدینہ سے تھوڑا باہر, اس وقت جو ہے باہر پڑتی تھی, وہاں جائیے, وہاں سرسبز اور شادابی ہے, وہاں پہ ہریالی ہے, آپ وہاں جا کے ٹہلیے گھومیے تاکہ آپ ہریالی کو دیکھیں تو آپ کی تکلیف کم ہو جائے. سعید المسیب رحمہ اللہ نے کیا جواب دیا؟ کہا میں وہاں چلا جاؤں گا تو میری عشاء کی نماز اور فجر کی نماز کا کیا ہوگا, میں اس میں کیسے حاضر ہوں گا؟ اور ایک سلف کے بارے میں آتا ہے کہ انہیں پہلو میں تکلیف ہوئی اور وہ تکلیف جب انہیں ہوتی تھی تو وہ حرکت نہیں کر پاتے تھے, بالکل بھی حرکت نہیں کر پاتے تھے, اور انہیں یہ تکلیف ہوئی اور ان کا جسم حرکت سے رک گیا
اسی دوران مؤذن نے آواز دی, اللہ اکبر اللہ اکبر, اللہ سب سے بڑا ہے, اللہ تمہاری تجارتوں سے, تمہاری بیوی بچوں سے, تمہارے مال سے, تمہاری ہر چیز سے, اللہ کی پکار پر لبیک کہنا تمہارے لیے دوسری چیزوں سے زیادہ ضروری ہے. سلف جو اذان کے الفاظ ہیں اس کے معنی کو بھی سمجھے میرے بھائیوں, اس کے معنی کو بھی سمجھے ہم, کہ ہم جو یہ اللہ اکبر اللہ اکبر کہہ رہے ہیں اذان کے اندر, نماز کے اندر, اس کے معنی کیا ہے. کہتے ہیں کہ اتنے میں اذان کی آواز ہوئی تو انہوں نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ مجھے پیٹ پر اٹھاؤ اور مجھے مسجد میں لے چلو. تو ان سے کہا گیا کہ اگر آپ اپنے نفس پر رحم کریں, اگر آپ اپنے نفس کے ساتھ آسانی کریں تو زیادہ بہتر ہوگا, آپ بیمار ہیں. تو انہوں نے کیا جواب دیا, اللہ تعالی ہمیں اس قول کو ہمارے لیے نصیحت عبرت کا سبب بنائے. انہوں نے جواب دیا, اذا سمعتم حی علی الصلاۃ ولم ترونی فی المسجد الصف فاطلبونی فی المقبرہ, جب تم حی علی الصلاۃ کی آواز سنو کہ آؤ نماز کی طرف, اس کی پکار سنو, اور تم مجھے صفوں میں نہ دیکھو تو تم پھر مجھے قبرستان میں تلاش کرنا, میں وہاں تو میں ملوں گا, یہاں نہیں ملوں. اور عامر بن عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ اذان کی آواز سنی, مؤذن اذان کہہ رہا ہے اور اپنی زندگی کے آخری لمحات میں, مرض الموت میں, دنیا سے رخصت ہونے کا وقت ہے, مؤذن کی آواز آپ کے کان میں پڑتی ہے, لوگوں سے کہتے ہیں خذوا بیدی, میرے ہاتھ پکڑ لو, میرا ہاتھ پکڑو, مجھے مسجد لے چلو. فقیل انک علیل, ان سے کہا کہ آپ تو بیمار ہیں. کیا جواب دیا, قال اسمع داعی اللہ فلا اجیبہ, میں اللہ کے پکارنے والے کی پکار کو سنوں اور میں جواب نہ دوں, یہ کیسے ہو سکتا ہے. فاخذوا بیدی, لوگوں نے ہاتھ پکڑ کے ان کو مسجد میں لایا. فدخل مع الامام فی المغرب فرکع رکعتا ثم مات رحمہ اللہ, آپ مسجد میں تشریف لائے, امام کے ساتھ مغرب کی ایک رکعت نماز پڑھی, پھر اس دنیا کو چھوڑ دیا, رخصت ہو گئے. کتنی سعادت مند والی موت تھی, کتنی بابرکت موت تھی. یہ ہمارے سلف تھے جو نماز کو اتنی اہمیت دیتے تھے. خود ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ آپ فجر کی نماز کے لیے جب بیدار ہوتے تو فاطمہ, سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا ارضا کے گھر سے گزرتے اور کہتے, اے بیٹی فجر کی نماز کا وقت ہو گیا ہے, فجر کی نماز کا وقت ہو گیا ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب فجر کی نماز کے لیے اٹھتے تو گلیوں سے یہ پکار لگاتے ہوئے جاتے, اے لوگو فجر کی نماز کا وقت ہو گیا ہے, بستروں کو چھوڑ دو, اللہ کی رضا کے لیے اٹھ جاؤ اور اپنی آخرت کو سنوارو. اے اللہ کے بندو, اے اللہ کے بندو, اللہ سبحانہ و تعالی کا ڈر اپنے دلوں کے اندر رکھو. اگر اللہ کا ڈر, اللہ کا خوف ہمارے دلوں کے اندر آیا تو انشاءاللہ ہم اللہ کی توفیق سے فجر کی نماز میں شریک ہوں گے. اور میرے بھائیوں, فجر کی نماز میں شریک ہونے کے لیے کچھ چیزیں, جو جن چیزوں کا اگر ہم اہتمام کریں گے تو ہم آسانی کے ساتھ شریک ہو سکتے ہیں. سب سے پہلی چیز ہے کہ جلدی سونا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عشاء کی نماز کے بعد جاگنے کو ناپسند کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کے فوراً بعد سوتے تھے اور یہی سلف کا حال تھا. جو اور یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اصول ہے, طریقہ ہے, جو کوئی بھی اس پر عمل کرے گا اللہ کی قسم کبھی اس کی فجر کی نماز ضائع نہیں ہو سکتی. اگر عشاء کے فوراً بعد ہم سو جائیں تو ہماری یہاں کھلنی ہی ہے. نیند کی انسان کو زیادہ سے زیادہ 6 گھنٹہ 8 گھنٹہ ضرورت ہے, اس سے زیادہ ضرورت نہیں ہے. اس سے زیادہ اگر ہم سوتے ہیں تو ہماری جسم کے لیے مضر اور نقصان دہ, 6 گھنٹہ بہت ہے. تو اگر کوئی عشاء کی نماز کے فوراً بعد سوتا ہے
تو اس کے لیے فجر کی نماز میں اٹھنا بہت آسان ہے. اور اگر ہم عشاء کے فوراً بعد نہیں سو رہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں فجر کی نماز کی کوئی فکر نہیں. اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ سوتے وقت نیند کے جو آداب ہیں، وضو کر کے سونا، اذکار پڑھنا، معوذتین پڑھ کر کے جو ہے اپنے جسم پر دم کرنا، جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا، تب شیطان کے حملوں سے ہم محفوظ ہو جائیں گے. اور تیسری چیز یہ ہے کہ ہم اپنے دل کے اندر پکا ارادہ رکھیں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے توفیق طلب کریں کہ ہمیں فجر کی نماز میں شامل ہونا ہی ہے، شریک ہونا ہی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں توفیق دے گا انشاءاللہ. اور چوتھا طریقہ یہ ہے کہ گناہوں سے اپنے آپ کو دور رکھیں. گناہ معصیت آگ ہے، معصیت ظلمت اور تاریکی ہے. گناہ جب انسان کرتا ہے تو انسان سے نیکی کی توفیق چھن لی جاتی ہے. اور یہ آپ خود تجربہ کر کے دیکھ سکتے ہیں، جب بھی آپ کی جماعت مس ہو جائے، ایک رکعت چھوٹ جائے، آپ اپنی زندگی کا جائزہ لیں کہ آپ نے کوئی نہ کوئی گناہ کیا ہے، اللہ کی نافرمانی کی ہے، اس لیے آپ سے یہ توفیق چھنی. اس لیے گناہوں سے دور ہونا. اور پانچویں چیز یہ ہے کہ ہم اس بات کا احساس اور شعور رکھیں کہ اللہ تعالی نے فجر کی نماز پڑھنے والوں کے لیے کتنا عظیم اجر رکھا. اور آپ نے سنا کہ فجر کی نماز کا اتنا عظیم اجر ہے، تو اب اگر کوئی اس کا اجر اتنا ہے تو جو لوگ اس کا اہتمام نہیں کرتے اس کا گناہ بھی کتنا ہوگا، اس کا گناہ بھی اتنا ہوگا. اور اس تعلق سے میں صرف دو حدیث بیان کرتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بیان فرمائی ہے اس میں سے ایک تو حدیث یہ تھی کہ منافقوں پر جو ہے عشاء اور فجر کی نماز باری ہے. اور دوسری حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث جو حدیث الرؤیا کے نام سے مشہور ہے، خواب والی حدیث سمورہ بن جندب کی، جس کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بہت لمبا خواب ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اما الرجل الذي يثلغ راسه بالحجر، کہ وہ آدمی جس کا سر پتھر کے ذریعے سے کچلا جا رہا تھا وہ آدمی ہے، فانه ياخذ القران فيرفض، جس نے قرآن کو لیا تھا اور چھوڑ دیا تھا. یعنی قرآن اسے دیا گیا، اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن کی اسے نعمت دی، اس نے قرآن پر عمل نہیں کیا، اس کی تلاوت نہیں کی، اس کو محفوظ نہیں کیا. اور دوسرا وہ شخص وَيَنَامُ عَنِ الصَّلَاةِ الْمَكْتُوبَةِ، جو فرض نمازوں کو چھوڑ کر سو جایا کرتا تھا. تو میرے بھائیو آپ نے فضیلت سنی کہ اگر آپ پڑھیں گے جہنم سے برات، جنت میں داخلہ، اللہ کا دیدار، اللہ کی ضمانت، اللہ کی مکمل نور کی بشارت، بہت ساری بشارتیں. اور اگر آپ کو بستر پسند ہے تو پھر آپ تیار ہو جائیے اس عذاب کے لیے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سر پتھر سے کچلا جائے گا. اور یہ حدیث بہت لمبی حدیث ہے، حضرت سمرہ بن جندب کی حدیث ہو، یا آپ سرچ کر لیں آپ کو مل جائے گی، آپ لوگ پڑھ لیجئے گا. اب آخر میں میرے بھائیوں ایک نصیحت ہے، اے اللہ کے بندو ہم میں سے کتنے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھی اور ظہر کی نماز میں ان پر نماز پڑھی گئی، ہے کہ نہیں ایسا؟ ایسا ہم کیا موت ہم کو یہ کہہ کر آئے گی کہ میں آ رہی ہوں؟ نہیں، وہ تو اچانک آئے گی، وہ ہمیں موقع نہیں دے گی. تو ہم دیکھتے ہیں کہ کتنے ایسے آدمی جنہوں نے فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھی اور ظہر میں ان کے اوپر نماز پڑھی گئی. اے میرے بھائی، تو اللہ کا عہد اور اللہ کا ذمہ قبول کر لے اور اللہ کے عہد کو نہ توڑ. کتنے نفس، کتنے لوگ تو نے دیکھے جنہوں نے شام دنیا میں کی، صبح آخرت میں کی، جنہوں نے صبح دنیا کے اندر کی، شام کو وہ آخرت کے سفر کو چل گئے. اور کتنے ایسے لوگ آپ نے دیکھے جنہوں نے شام خوشی کی حالت میں کی، ان کی صبح غمگینی کی حالت میں ہوئی، صبح خوشی کی حالت میں ہوئی، شام کو وہ غمگین ہوئے. میرے بھائیو یہ زندگی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا انتہائی جو ہے غیر قدر تحفہ ہے، اس کی آپ قیمت جانیے، اس کی قدر کیجئے اس سے پہلے کہ ہمیں موت
موت دبوچ لے, اس سے پہلے کہ ہمیں بیماری آ جائے, اس سے پہلے کہ ہم کسی کام میں مشغول ہو جائیں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث آپ یاد رکھیں جس کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ صحت کو بیماری سے پہلے غنیمت سمجھیں. اللہ نے صحت دی ہے, اللہ کی عبادت کریں. بیمار ہونے کے بعد آپ چاہیں گے تو بھی عبادت نہیں کر پائیں گے. آپ فارغ ہیں, فارغ کو غنیمت سمجھیے, اللہ کی عبادت میں صرف کیجئے. جب مشغول ہو جائیں گے آپ, عبادت کے لیے آپ کو وقت نہیں ملے گا. جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث ہے وہ آپ پڑھ لیجئے گا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب سے پہلے مجھے اس بات کی توفیق دے, اور اس کے بعد ہم سب کو اس بات کی توفیق دے کہ ہم ان خوش نصیب جماعت کے اندر شامل ہوں جن کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اتنی بشارتیں اتنی فضیلت رکھی ہیں. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے, اے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں تو اس دنیا کے اندر جب تلک زندہ رکھ, توحید و سنت پہ زندہ رکھ. اے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم میں سے جو بیمار ہیں انہیں شفاء کامل اور عاجلہ نصیب فرما, جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ جو مسلمان دنیا کی کسی بھی خطے میں مظلوم کی زندگی بسر کر رہے ہیں, اے اللہ تو انہیں امن و امان نصیب فرما. اے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ظالموں پر ظلم کا کوڑا مسلط فرما. اے اللہ تو اپنے دین کی حفاظت فرما, اپنے دین کے ماننے والوں کی حفاظت فرما. اے اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہمارے بھائی مقروض ہیں ان کی قرض کی ادائیگی کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو غیبی مدد فرما. اے اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو بستروں پر ایڑیاں رگڑ رہے ہیں, اے اللہ تو شفا کامل اور عاجلہ نصیب فرما. تیرے ہاتھ میں شفا ہے, اے اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں ایسی شفا دے جس کے بعد انہیں کوئی بیماری نہ ہو. اے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے وہ بھائی جو توحید سے محروم ہیں, اے اللہ انہیں توحید کی نعمت سے مالا مال فرما. اے اللہ ہمارے وہ بھائی جو ہدایت سے محروم ہیں, اے اللہ انہیں تاریکی اور ظلمت سے نکال کر ہدایت کی روشنی عطا فرما. اے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے وہ بھائی جو نماز جیسی عظیم عمل اور نماز جیسی عظیم عبادت سے دور ہیں, اے اللہ تو انہیں نمازی بنا. اے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری زندگی کا سب سے بہترین وہ دن بنا جو ہماری زندگی کا آخری دن ہو. اے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری زندگی کا سب سے بہترین لمحہ وہ لمحہ بنا جو تیری ملاقات کا لمحہ ہو. اے اللہ دنیا سے رخصت ہوتے وقت ہماری زبان پر کلمۃ التوحید کا ترانہ جاری رکھ. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک برور رحیم.